سب کو برابر ہے. ٹھیک ہے, پندرہ اور آخری پوائنٹ کہ بیٹی کا عظمت اور مقام اسلام میں کیا ہے, اور اس کا ایک حق بھی رائٹ بھی ہے کہ باپ اور ماں کے مرنے کے بعد بیٹی کو جو انہیریٹنس میں وراثت میں حصہ ملتا ہے, اور اس کو علم الفرائض کہتے ہیں, یہ دینا فرض ہے ایک مومن کے لیے. لیکن یہ ایک عجیب بات ہے, مسلم سماج میں بیٹیوں کا حق نہیں دیا جاتا ہے وراثت میں, خاص طور سے زندگی میں دو تو برابر دو, مرنے کے بعد دو تو جس طرح سے شریعت نے بتایا. لیکن ہے الحمدللہ اسلام کے علاوہ لڑکی کو وراثت میں حصہ نہیں ہے, یاد رکھیے. اسلام کی خوبی ہے جو عورتوں کا اس نے حق دیا, ان کو انہیریٹنس میں پارٹ بنا دیا. سورہ نساء اٹھا لیجئے, سورہ 4 آیت نمبر 11-11 اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں تاکیدی حکم دیتا ہے, مرد کے لیے دو عورتوں کے حصے کے برابر ہے. تو پتہ چلا عورت کا بھی حصہ ہے, اور عورت کے حصے سے مرد کا حصہ کتنا ہے بتایا گیا. مرد کے مقابلے میں عورت کو کتنا نہیں بتایا گیا, عورت کے مقابلے میں مرد کو کتنا بتایا گیا. تو جو کوانٹیٹی آف میجر ہے وراثت کو تقسیم کرنے کا, وہ لڑکے سے نہیں ہے, وہ بھی لڑکی سے ہے. لڑکی کے اتنے کے برابر لڑکے کو اتنا دو, تو پتا چلا میجرمنٹ بھی لڑکی سے کیا گیا یہاں پہ. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو وراثت میں اس کا حصہ ہے, اندازہ لگائی سبحان اللہ کتنی عظمت کتنا مقام شریعت نے دیا ہے. لیکن کتنی افسوس کی بات ہے, بیٹی جیسی نعمت کو ہم زحمت سمجھتے ہیں, بیٹی کو ہم بوجھ سمجھتے ہیں, بیٹی کو ہم پرایا دھن سمجھتے ہیں, اور پتہ نہیں اس کے خلاف کیا کیا مہم ہم نے چلا دی. تو بیٹی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی نعمت ہے, اس کو زحمت مت سمجھیے, اس کو برا مت سمجھیے, وہ تو اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا ایک ایسا تحفہ ہے ہم لوگوں کو, یاد رکھیے, جس کے کئی فضائل میں نے آپ کے سامنے میرا لیکچر کے اندر رکھ دی. اسی طرح جو ہے, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.